जो कॉम्प्रोमाइज जज था, जो करप्ट जज था, चाहे वो खोसा हो या वो साकिब निसार हो, बाबा ज़हमत हो या वो इजाजुल एहसन हो या वो मुज़ाहिर अली नकवी हो, अजमत सईद हो, वो इजाजुल एहसन याद है ना, चीफ जस्टिस बनने के ख्वाब देख रहा है, वो पैनामा जज पैनामा बेंच में बैठा था। सुना नहीं जाता भट्टी साहब, ये तो मेरे तो कानों से धुआं निकल आया ये सब कुछ सुन के, आज भी कल भी। और मरियम नवाज साहब है वो जो कहती हैं तौबा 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 तौबा, ये क्या चल रहा है सर, ये क्या मामला हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाहिद साहब, मैंने कोर्ट की रिपोर्टिंग भी की है, मेरी समझ से बाहर है जो मोहतरमा मरियम नवाज साहबा ने गुफ्तगू की, अभी तक सो मोटो कोई नहीं हुआ। ये शरीफ फैमिली के अलावा कोई होता उसकी 7 नस्लों को इन्होंने उल्टा लटका देना था, मोहतरमा के अलावा कोई होता। ये सहूलत इन्हीं को मुयस्सर है, ये सिर्फ इन्हीं को वाला, ये चाहे सुप्रीम कोर्ट पर हमला कर ले, ये कानून से बाला है, ये सदर पाकिस्तान को निकाल दे, कानून से बाला है, ये जजों को टेलीफोन करके के बेनज़ीर को सजा दो, ये कानून से बाला है। साबिक चीफ जस्टिस साहबान को तो उन्होंने कहा आसफ सईद खोसा साहब और साकिब निसार साहब, उनका एक कसूर है ना, उन्होंने गरीबों के लिए सो मोटो लिया। अब 2 सिटिंग जज है सुप्रीम कोर्ट के, एक ने कहते हैं कि चीफ जादुल हसन चीफ जस्टिस बनने की ख्वाब देख रहा है। यार आपके वालिद से बड़ी उम्र है उनकी की। डू यू थिंक कि ये जुबान के बाद मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है तो यह हम जैसे फकीरों के लिए कि आजो जी ये क्यों, हम एक चीज चलाते हुए 10 दफा सोचते हैं। और वो इस लैंग्वेज कानून के मुताबिक भट्टी साहब उन्होंने बनना है सीनियरिटी की बुनियाद पे, एज की बुनियाद पे, और वो कह रही ख्वाब देख रहे हैं उसके, और जिस तरह से कंप्रोमाइज और करप्ट जज करार दे दिया मुताबिक उनके, खुदा ना खास्ता ना मैं कह सकता हूँ, ना मेरी हिम्मत है, ना मुझे कहना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के बाद अल्लाह की अदालत है। इस पर अगर सो मोटो नहीं होता तो मादी में जितने हुए वो भी सब वापस ले लेने चाहिए, और आइंदा सो मोटो या तौहीने अदालत का ये शिक्की निकाल देनी चाहिए। अगर आपने एक खतून को इतना मार्जिन देना मोहतरम मरियम नवाज साहिबा को, यार जिस तरह पीटीवी से नशर कर रहा है पाकिस्तान का ये कौम, जिस मुल्क के गरीब आदमी के पैसे से जो टीवी चल रहा है वो नशर कर रहा है, पीटीवी वाले को बुलाया ना सुबह, कोई भी हाई कोर्ट के जज साहब यहाँ अगर वो समझते हैं इधर आए ना भाई, उनकी तस्वीरें चला रहे हो। मंदू खेल साहब ने भी सर कल, जिस वक्त कल की बात है जब समाअत का आगाज हुआ है, उन्होंने जो अपना नोट पढ़ा है उस नोट के अंदर भी उन्होंने 2 जजेस का जिक्र किया, उन्होंने ऑडियो का भी जिक्र किया। जस्टिस मंदू खेल साहब ने भी, हमें तो खैर वो रिपोर्ट आपने देखा कि हमने किसी ने टीवी पे रिपोर्ट नहीं की। देखिए मंदू खेल साहब के पास हो सकता है ये हिस्ट्री ना हो कि सुप्रीम कोर्ट पे हमला किसने किया, मुझे नहीं पता उनके पास ये, उनके इल्म में ये बात है कि नहीं है, वो ऑनरेबल जज है, मुझे नहीं पता कि उन्हें यह पता नहीं होगा शायद कि मौजूदा वजीर आजम जस्टिस कयूम को बेनज़ीर को सजा देने के लिए फोन कर रहे थे, भाजी का ख्याल है शायद उन्हें यह ना पता हो कि उनके अलावा भी सुप्रीम कोर्ट के जाजुल एहसन साहब हों, साकिब निसार साहब हों, आसफ सईद खोसा साहब हों, मुज़ाहिर अली नकवी हों, उनके बारे में इतने सख्त लफ्ज़ किए हैं, उन्हें भूल गया होगा शायद। मैं नहीं मानता, मेरा ख्याल है ये किसी भी ऑनरेबल हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज साहब ने ये गुफ्तगू सुनी होती, मुमकिन ही नहीं कि तौहीन अदालत का नोटिस ना होता। इमरान खान ने एक एडिशनल सेशन जज के बारे में कहा था, गलत कहा था, माफी मांगने गए, अतर मनीला साहब इसी बेंच में बैठे हैं गालबन, मुझे याद है कि जहां तक मेरे ख्याल में है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। वो अतर मनीला साहब नहायत काबिल एहतराम है। वो जब इफ्तिखार चौधरी साहब की मूवमेंट चल रही थी ना वकला बहाली, तो ये उनके उस वक्त तर्जमान थे, तो हमारा थोड़ा सा राब्ता रहा है। मैं हैरान हूं कि उन्होंने भी नहीं कार्रवाई की। अगर जुडिशली जज ज़ेबा चौधरी वाला नोटिस उन्होंने लिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की हैसियत से, नहीं अगर वो उन्होंने लिया होता तो इतनी तजलील वो बर्दाश्त ना करते। आई एम थिंक कि वो मेरा ख्याल है दूसरे मौजूदा जज साहब थे, अतर मनीला साहब एक सीनियर आदमी है, ये नहीं हो सकता कि ज़ेबा पे नोटिस ले ले और मरियम नवाज, क्या उनका नाम का ही फर्क है, मरियम नवाज और इमरान खान, वो मेल है वो फीमेल है, वो नवाज शरीफ की बेटी है, उसका इमरान खान नवाज शरीफ का बेटा नहीं है, ये नहीं हो सकता। अतर मनीला साहब ने, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ ये नहीं सुना होगा, किसी जज ने सुना होता। अगर अदलिया भट्टी साहब कोर्ट के अंदर आज, मलिक साहब आप भी सुने, कोर्ट के अंदर आज ये नुक्ता उठाया गया कि ये जनाब ये कल क्या किया मरियम नवाज साहिबा ने, क्या अल्फाज इस्तेमाल किए, उस पर मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने, उमर अता बंदयाल साहब ने कहा है कि इसको देखेंगे इस मामले को आगे, तो हो सकता है भट्टी साहब नहीं, मेरी अपनी राय है, मैं जितना भी अदलिया को कवर किया है जानता हूं, अगर
سابق چیف تو جسٹس کو اس طرح تذلیل، مطلب یہ حتی کمیدی الفاظ ہیں ادب احترام سابق تو ہیں، یہ تو دو حاضر سروس دو حاضر سروس ہے. تو مندو ہل صاحب کے بارے میں بھی مریم صاحبہ کل یہ بات کر دیں. اور دوسری عجیب روش چل پڑی ہے کہ سو موٹو لینا صرف اور صرف چیف جسٹس آف پاکستان کا اختیار ہے. بینچ میں کس کو شامل کرنا ہے؟ ادھر ایک سیاسی جماعت کہہ رہی ہے جی بینچ ہماری مرضی کا ہو، یہ 2 بندے نکال دو، یہ 2 ڈال دو. وہ بھائی آپ ہوتے کون ہو؟ اس طرح تو عمران خان کہہ دے قاسم سوری پر ان 5 جج صاحبان نے کیا تو انہیں نہیں ہونا چاہیے. عمران خان ملک صاحب کا بھی ذرا اوپینین، ملک صاحب آپ کا خیال ہے کیوں کیا ہے انہوں نے یہ کورٹس کو انڈر پریشر لانے کے لیے؟ اور پھر دیکھیں 9 ممبر بینچ ہے اور انہوں نے ایک آئین کی تشریح کرنی ہے. یہ کوئی ذاتی کیس تو نہیں لگا ہوا پی ایم ایل این کا یہاں پہ؟ دیکھیں پہلی بات آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشنز کی تاریخ دینا ذاتی ہے؟ میں ادھر بھی کمنٹ کرتا ہوں. پہلی بات ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ لوگ کوئی ایگزیجوریٹ کر رہے ہو. مریم نے جو کہ آپ نے بتا دی اس پہ میں ٹائم ضائع نہیں کرتا. میں تو آل اوور اٹیک دیکھ رہا ہوں. آج آپ نے خواجہ صاحب کو جو پارلیمان میں جو آپ کی ہم ریاست کی بات کر رہے ہیں، پارلیمان کے اندر وہ فرمائش کر رہے ہیں کہ جناب فل بینچ بنائے، اس کو نکال دیں. تو یہ مسلم لیگ نون اور حکومت کا ایک سوچا سمجھا اٹیک ہے جو اگر سمپل زبان میں کہوں، اگر آپ ایمانداری سے کہیں تو یہ پاکستان کی سپریم کورٹ اور حکومت کہہ لیں، پاکستان کی سپریم کورٹ اور مسلم لیگ نون آمنے سامنے ہیں. دے آر ایٹ وار، جس کو ہم تھوڑی سی مشکل بات ہے کہ پاکستان کی ایک ایسی ریاست جو ریاست آپس سے لڑ رہی ہے. وہ پوچھیں کس طرح حکومت کیا ہوتی ہے؟ ریاست پاکستان. آپ کا الیکشن کمیشن کون ہے؟ ریاست پاکستان. آپ کی عدلیہ کون ہے؟ ریاست پاکستان. تو میں اٹیک کا مقصد آپ کی نظر میں کیا ملک صاحب؟ کہ الیکشنز کی تاریخ نہ دیں، دوسرا یہ عمران خان کے خلاف اگر ادھر جاتے تو بنیادی بات کرتے ہیں. بنیادی بات یہ جو کامن سینس کی بات ہے کہ آپ عمران کو الیکشن میں نہیں لا سکتے، چاہے وہ صوبائی ہوں جو فیڈرل ہوں. اور یہ سیدھی سیدھی ایک جٹکی سی سیلفش خود گھٹیا سی بات ہے کہ میں حکومت میں الیکشن کروں اپنے ہارنے کے لیے. سیدھی سی بات ہے. ایک مریم نواز صاحبہ نے ایک اور بھی بات کی ہے، وہ سابق چیف جسٹس پاکستان آصف سعید کھوسا، ان کے حوالے سے ذرا ایک ان کا بیان ہے، سنیے ذرا. یاد ہے نا اسی کھوسا نے اس کو کہا در بدر ٹھوکرے کیا کھاتے ہو، پیناما کیس میرے پاس لاؤ میں نااہل کروں گا نواز شریف کو. یہ بھٹی صاحب مریم نواز صاحبہ کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو نوٹس لیا تھا وہ جسٹس جمالی نے لیا تھا. بینچ چیف جسٹس جمالی نے بنایا، پہلے اس میں کھوسا صاحب تھے نہیں. اس کے بعد آصف سعید کھوسا کو بینچ کا ہیڈ بنایا ثاقب نثار صاحب نے. وہ ڈائریکٹ کھوسا صاحب پہ انہوں نے بندوقیں اکبر باجوہ صاحب. میری نظر میں محترمہ جو گفتگو کر رہی ہیں یہ کوئی بھی آدمی ہوش میں نہیں کر سکتا. میرے جیسے آدمی کی تو اتنی اوقات نہیں ہے کہ میں معزز جج صاحبان کے بارے میں تو کر کے بات کروں. میری تو حیثیت نہیں ہے، کسی کی بھی نہیں ہے سر، کرنی بھی نہیں. نہیں وہ ہے، وہ تو کر تھوڑی چکی سی ہے نا. بٹی صاحب میں تھوڑی سی سوری ایک بتا، آپ نے 2-3 مجھے یاد ہے اچھی طرح عدالتوں میں توہین عدالت بھی اس میں شامل ہے. آپ نے کیس میں کیا کیفیت تھی؟ تو یہ تو کوئی اور جو آپ ہمیں بتاتے ہیں کچھ ہو رہا ہے یہاں کچھ ہو رہا ہے. بتائیں نا آپ کا ایکسپیرینس. میں ملک صاحب ایمانداری سے کہہ رہا ہوں، میں نے کورٹ کور کی ہے. میں نے پہلے یہ محترمہ صاحب کا جس دن انہوں نے خطاب کیا نہیں سن سکا. اس کے بعد جب میں نے سنا میں سر پکڑ گیا. میں کہ یہ پاکستان ناممکن ہے کہ اس پہ توہین عدالت نہ لگی ہو. میں نے بھی 2-3 دفعہ سنا ہے کہ یعنی وہ کان اس وقت نہیں سنا. دیکھیں سمپل کیس کیا ہے، سپریم کورٹ نے جس پہ سو لیا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے. یہ صرف اس نے تشریح کرنی ہے کہ یہ کس کی ذمہ داری ہے. جو پہلے 4 سوال تھے. لیکن خواجہ آصف صاحب کا بھی انہوں نے کہا کہ وہ کہتے ہیں نو نہیں فل. واہ بھائی خواجہ، اے کوئی سیال کوٹ دے پیڑے نے تاڑی مردی نہ منہ چلے یار. خواجہ آصف صاحب نے سر ایک اور بات انہوں نے آج کی ہے، وہ بھی ذرا اگر پہلے آپ کی تھوڑی سی اجازت سے. خواجہ آصف صاحب آپ یہ بات بھول گئے کہ 2018 کے الیکشن میں آپ نے خود کہا کہ میں رات کو الیکشن ہار رہا تھا اور آدھی رات کو ملک کی اہم ترین شخصیت کو صبح 4 بجے فون کیا. آپ کو تو اس وقت الیکشن کمیشن کو فون کرنا چاہیے تھا، آپ کو تو موجودہ نگران حکومت کو کرنا چاہیے تھا. آپ نے ان سے کیسے یہ فیور لے لی؟ یا وہ آپ تک اس وقت کہ جو باجوہ صاحب تھے، ایک آپ بھی باجوہ صاحب ہے، وہ بھی اس کو ان کا الیکشن سے کیا تعلق تھا؟ انہوں نے ان کو کیوں فون کیا اور اگلے دن یہ جیت بھی گئے؟ انہوں نے تو تعلق بتا دیا نا سر. ماما جی دی عدالت تے سپریم کورٹ کی عدالت میں بہت فرق ہوتا ہے. جو عدالتوں میں آپ نے کیچڑ اچھالا ہوا ہے نا، آپ نے یہ لوگوں کو گمراہ نہیں کیا جا سکتا اس طرح. بھٹی صاحب لگے ہاتھ اس پہ بھی ذرا کامنٹ کر دیں کہ مریم نواز صاحبہ نے یہ جو 5 بندے جن کے نام تصویریں چلا رہی ہیں اس میں سے باجوہ صاحب نکال دیے انہوں نے. نہیں، وہ پہلے تھے اس کے اندر قمر جاوید باجوہ صاحب بھی تھے اور 2 جسٹس اعجاز افضل غالبان صاحب بھی تھے اور مظاہر علی نقوی صاحب. لسٹ چینج ہو رہی ہے. اور اعجاز الحسن. اس کی وجہ ہے قمر جاوید باجوہ صاحب نے جو این آر او عمران خان کے مطابق ان کو دیا 9 اپریل 2022 کو،
راتوں رات عمران خان کے بندے سارے تبدیل ہو کر ادھر چلے گئے. بالکل وہ کوئی تو طاقت تھی, وہ تو کوئی طاقت تھی. قمر جاوید باجوہ صاحب کی محسن ہے اور نواز شہباز شریف کی ملاقاتوں کے چرچے اعجاز الحق صاحب بتا چکے ہیں. جی ہاں, جو انہیں این آر او دے دے, یہی مظاہر علی نقوی صاحب, اعجاز الاحسن صاحب صبح کسی طریقے سے یقیناً ان تک جائے ڈیل کہہ دیں کہ ہم آپ کے خلاف نہیں, یہ صبح ان کے کلمے پڑھیں گی, یہ ان کے لیے نام کے بھنگڑے ڈالیں گی. اور یار جو عدلیہ آپ کے خلاف فیصلہ دیتی ہے, کبھی آپ پہلے کہتی تھی ان 5 ججوں کو اٹھا کے باہر پھینکو, آپ نے عدلیہ کو بھی عجیب بنا لیا.